बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला डिजिटल टीवी चैनल। जनाब, बात यह है कि दुनिया चाहे कुछ भी कहे, लेकिन मुझे एक ख्याल है, मेरी एक सोच है, ना ये अंदर की खबर है ना बाहर की, कि जनाब वाला जमाइमा गोल्डस्मिथ और इमरान खान साहब की शादी की राहें जो हैं वो हमवार हो रही हैं। जी हाँ, खबर तो पूरी दुनिया के अंदर और पूरे मीडिया के अंदर यही चल रही है कि जमाइमा गोल्डस्मिथ और आयरिश नजाद जो सरमायाकार हैं जनाब कैमरन और रेली, उनकी मंगनी हो गई है और उनके दरमियान जनाब जल्द शादी मुतवक्को है। लेकिन मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि जमाइमा गोल्डस्मिथ की और इमरान खान की शादी की राहें हमवार हो गई हैं, इस पर बात करने से पहले इरशाद भट्टी साहब की एक वीडियो है, 1 मिनट 30 सेकंड है मेरे ख्याल में, ये वीडियो पहले देख लें। 1 साल से ताल्लुक़ है जमाइमा गोल्डस्मिथ और कैमरून और रेली का। दोनों ज़्यादा वक्त आजकल स्विट्ज़रलैंड और मगरबी लंदन में गुजारते हैं। 62 साला आयरिश ऑस्ट्रेलवी कैमरून और रेली 52 साला जमाइमा गोल्डस्मिथ से जल्द शादी करेंगे। दोनों इकट्ठे रह रहे हैं। कैमरून सरमायाकार है, मुतअद्दिद बैनुल-अक़वामी कंपनियों में अहम ओहदों पर रह चुके हैं। साबिक मीडिया टाइकून और बैनुल-अक़वामी रग्बी प्लेयर सर एंथोनी ओरेली के बेटे हैं। जमाइमा के अहले खाना मिल चुके हैं। खान से जब शादी हुई थी तब इमरान खान 42 साल के थे और जमाइमा गोल्डस्मिथ 21 साल की थी। जमाइमा गोल्डस्मिथ, यकीन करें, इमरान खान ने 3 शादियां की, जमाइमा से, रियाम खान से और बुशरा बीबी से। तीनों में से अगर कोई एक बीवी जो लॉयल थी इमरान खान साहब के साथ और लॉयल है अब भी, वो इमरान खान की रिहाई के लिए काम कर रही हैं। जो इमरान खान तीनों बीवियों में से जो मेरी नज़र में अगर या मुझसे पूछें या मेरी राय में, तो वो जमाइमा गोल्डस्मिथ थी जो कभी जमाइमा खान होती थी। जी, आपने वीडियो देखी। बात ये आ जाती है कि 2004 के अंदर इमरान खान से अलहदगी के बाद कभी एक लम्हे के लिए भी जमाइमा गोल्डस्मिथ ने की जानिब से इमरान खान या इनकी फैमिली के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ जो है वो आज तक जनाब नहीं बोला गया। कोई मरफी अंदाज की सोच नहीं सामने आई। ये रिहान खान जो है उसके बारक्स में बात कर रहा हूँ कि वहाँ से तो बहुत सारी चीज़ें उन्होंने पूरी किताब लिख दी। तो जमाइमा गोल्डस्मिथ की तरफ से ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि जब तक इमरान खान गिरफ़्तार नहीं हुए थे तो जब भी वो लंदन जाते थे तो वो जमाइमा गोल्डस्मिथ जो है वो उनके घर पे जो है उनका क़याम होता था। बल्कि सिर्फ यही नहीं कि कभी उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ बात नहीं की, बल्कि हमेशा इमरान खान के, एक होता है ना खामोशी कि ना खिलाफ में ना हक में ना नहीं, बल्कि हमेशा उन्होंने इमरान खान के हक में बात की और इनकी रिहाई के लिए भी हर फोरम पर आवाज़ जो है वो बुलंद की। लेकिन ज़ाहिर है कि अब इनका इमरान खान से जो है वो कोई रिश्ता नहीं है, मासवाए इसके कि वो इमरान खान के बच्चों की जो है वो वालदा हैं। तो कासम और सुलेमान जो इमरान खान साहब के बेटे हैं वो हर फोरम पे जाते हैं। वो अमेरिका भी गए, कोशिश उन्होंने की कि डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात कर लें, लेकिन ज़ाहिर है उनसे तो मुलाकात नहीं हुई और ट्रंप इंतज़ामिया के किसी जो वज़ीर मशीर उनसे भी कोई ख़ास मुलाकातें नहीं हुई। चंद एक कांग्रेसमैन थे जो उनसे जो है वो मुलाकातें उनकी हुई हैं, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा मौसर जो है इफेक्टिव साबित नहीं हो सकी। तो ना मकसद ये कोशिश के बावजूद जो है वो अमेरिकन जो गवर्नमेंट साइड है वहाँ से या किसी तरफ से कोई ट्वीट या कोई बयान जो है वो खान साहब के हक़ में जो है वो नहीं आ सका। अच्छा, इसके अलावा जो है अभी गुज़श्ता दिनों जो है कासम और सुलेमान जो है वो उन्होंने जिनेवा के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा का जो इंसानी हकूक़ का फोरम है वहाँ भी उन्होंने खिताब किया। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं ये अपनी जगह पे, अब उनकी चूँकि उम्र इतनी नहीं है या ये कह रहे हैं शायद उनके अंदर वो सलाहियत अभी नहीं है, ज़ाहिर बच्चे हैं अभी, तो या उनकी बातें इतनी संजीदगी के साथ नहीं ली जाती। तो उस हवाले से अगर आप ये देखें तो जमाइमा गोल्डस्मिथ जो है वो अगर कहीं जाएंगी तो दुनिया ज़ाहिर है पूछेगी कि जी आप कौन हैं, तो वो कहेंगे जी मैं उनके बच्चों की माँ हूँ, तो कहेंगे जी बच्चों को सामने लाएं, उनकी बहनें हैं उनको सामने लाएं। तो ज़ाहिर है ये एक थोड़ा सा जो है ना वो ऐसी बात हो जाती है कि जिसके बाद जमाइमा गोल्डस्मिथ को बयान तो दे सकती हैं, लेकिन किसी आलमी फोरम पर अगर जाएं भी तो वो इतना मौसर जो है वो साबित नहीं हो सकता। वो पूछेंगे कि बीबी आपका अब क्या रिश्ता रह गया, आपको तो डाइवोर्स हुए भी जो है वो 22 साल से तकरीबन होने को आ रहे हैं।
تو اب یہ جو شادی ہے جو آئرش نژاد سرمایہ کار ہیں کیمرون اور ریلی ان کے ساتھ ہو رہی ہے، تو اس کے بعد فرض کر لیں جس طرح میں نے ویلا کے شروع میں کہا کہ یہ نہ اندر کی خبر ہے، نہ باہر کی خبر ہے، نہ دائیں کی ہے، نہ بائیں کی ہے، نہ اوپر کی ہے، نہ نیچے کی ہے، یہ نہ مستند ذرائع کی ہے، نہ غیر مستند ذرائع کی ہے. یہ ایک میں ویسے مجھے ایک خیال آیا کہ سوچ آئی کہ اگر فرض کر لیں کہ چند ماہ کے بعد یہ ڈائیورس ہو جاتی ہے، یہ جوڑا علیحدہ ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد جو ایک شرعی قدغن اسلام کے اندر ہے کہ اگر کسی عورت کو طلاق ہوتی ہے تو اس کے بعد اس کی شادی کرنا جو حلالہ جسے ہم عرف عام میں ہم کہتے ہیں، تو وہ ایک قدغن جو تھی وہ دور ہو جائے گی. تو اس کے بعد صرف اگر ڈائیورس ہو جاتی ہے، اچھا میرا اللہ معاف کرے قطعاً کوئی یہ خواہش نہیں ہے کہ ان کے یہاں طلاق ہو یا ان کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ اگر صدقے دل سے کر رہے ہیں یہ شادی تو ان کی جو ہے وہ بالکل چلے جی ساری زندگی. لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں کہ سیاست کے اندر اور دنیا کے اندر بہت سارے واقعات ہوتے ہیں، تو میں اسی حوالے سے ذرا یہ سے لیجئے گا کہ اگر ہو جائے تو اس کے بعد صرف عدت کی جو مدت ہے وہ ایک رکاوٹ رہ جائے گی. اور عدت بھی میرے خیال میں اسلام میں ہے، کیونکہ اس کے جمائمہ گولڈ سمتھ ہو گیا یا مقصد کیمرون اور ریلی، تو وہاں ان کے درمیان طلاق کے بعد تو شاید عدت کی قدغن بھی نہ رہے. لیکن اگر چلیں ایک اسلامی نقطہ نظر سے دیکھیں تو جناب وہی جو ہے وہ ایک مدت رہ جائے گی، اور اس کے بعد خان صاحب کے ساتھ شادی کے لیے کوئی رکاوٹ جو ہے وہ باقی نہیں رہے گی. اب اگر رہی کہ جناب کیسے شادی ہوگی، خان صاحب جیل میں ہے، بڑی ان سے تو ملاقاتیں نہیں ہو رہی، تو خان صاحب کے بیٹوں کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ عدالت کے حکم سے جو ہے وہ بات کرائی جاتی ہے، تو گھنٹہ تقریباً بات ہوتی ہے. چلیں گھنٹہ نہ صحیح 15 منٹ ہی صحیح، 10 منٹ ہی صحیح، تو اگر خان صاحب اپنے بیٹوں سے بات کرتے ہیں، ساتھ میں جناب والا جمائمہ گولڈ سمتھ بیٹھی ہوں، تو ایجاب و قبول کے درمیان اور ساتھ ہی نکاح بیٹھا ہو، تو ایجاب اور قبول کے درمیان تو جناب منٹ 1.5 منٹ جو ہے وہ کافی ہے، قبول ہے ٹھیک ہے. تو یہ نکاح جو ہے جس طرح ٹیلی فون کے اوپر عام نکاح بھی ہوتے ہیں تو وہاں بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اس کے بعد یا اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر لندن سے جو بھی ایک طریقہ کار ہے وہاں کا نکاح کا، تو وہ فارم آ جاتے ہیں اگر شادی کے، تو وکیل جا کے مقصد ان سے سائن کروا لیتے ہیں. اگر گورنمنٹ رکاوٹ ڈالے تو وہ عدالت کے حکم سے کہہ سکتے ہیں کہ جناب کی یہ فارم ہے یہ ہمیں دے، اور میرے خیال میں عدالت جو ہے وہ اجازت دے دے گی. وہ بھی نہ دیں تو بہن بشرا بیوی جو ہے ان کے اہل خانہ سے ملاقات کرائی جاتی ہے، تو کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں سے وہ سائن ہو جائیں گے، تو شادی جو ہے وہ بہرحال جو ہے جناب وہ ہو جائیں گے، اور سائن بھی جو ہے وہ بھی ہو جائیں گے. اور اس کے بعد یہ میں آپ کو بتاؤں کہ قطعاً ضروری نہیں ہے کہ جمائمہ گولڈ سمتھ جو ہے وہ پاکستان بھی تشریف لائیں، اس لیے کہ قاسم اور سلیمان جو ہے وہ پاکستان نہیں لائے، اور خود خان صاحب نے کہا تھا کہ پاکستان کا ماحول جو ہے وہ بڑا خطرناک ہے، تو وہ وہاں بیٹھ کے اگر یہ شادی ہوتی ہے تو وہ بیرون ملک بیٹھ کے خان صاحب کی رہائی کے لیے ہر فورم کے اوپر جو ہے وہ کوشش کر سکتی ہیں. اور یہاں میں ایک نقطہ آپ کو بتاؤں بڑا اہم، جو انتہائی اہم ہے، جس کے لیے خاص طور پہ یہ ویلاگ میں نے کیا ہے کہ کچھ بین الاقوامی عالمی عدالت ہے، عالمی عدالت کے اندر جو ہے وہ کوئی ملک صرف اپیل کر سکتا ہے، ذاتی پرسنل اپیلیں جو ہے نا وہ نہیں ہو سکتی. تو اگر جمائمہ خان جو ہے وہ شادی کرتی ہیں تو جناب والا اس کے بعد کچھ شاید میرا نہیں خیال کہ پھر بھی کوئی رستہ نکلے، لیکن اس رستے کے اوپر چل پڑیں گی خان صاحب کی جو رہائی ہے نا اس کے لیے. اور بڑی ایک مقصد ہے، وہ شادی کے بعد وہ کہتی ہیں کہ جناب میں میرے ہسبینڈ ہے، نیشنلٹی اپلائی کر دیتی ہیں جو ہے وہاں کی انگلینڈ کی، تو وہ مقصد نہ ہو، لیکن اس کے باوجود جو ہے رستہ جو ہے ان کا مقصد ان کے لیے آواز بلند کرنے کا جمائمہ گولڈ سمتھ کا عمران خان کے لیے وہ ایک جو ہے وہ نکل آئے گا. اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ بشرا بی بی جو ہے انہیں بھی اس چیز کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اس لیے کہ ظاہر ہے کہ وہ جیل کے اندر ہیں، تو ان کے لیے تو ہوگا کہ اگر ان کے شوہر جو ہیں ان کے لیے دنیا بھر کے اندر کہیں سے بھی کوئی اگر آواز اٹھتی ہے تو وہ ٹھیک ہے اٹھ جائے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بھی عین ممکن ہے کہ خان صاحب ان کے اس وقت تک ایجاب و قبول جو سنا ہے، راوی جو کہتے ہیں کہ دروغ گردن راوی، کہ خان صاحب جو ہے وہ بشرا بیوی سے پوچھے بغیر وہ کام نہیں کرتے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ ایجاب و قبول کرنے سے پہلے یا نکاح نامے کے اوپر سائن کرنے سے پہلے بھی بشرا بیوی سے پوچھے کہ بی بی آپ استخارہ کریں کہ کیا آپ کو استخارہ کہتا ہے، تو بشرا بیوی کو بھی اس کے اوپر اعتراض نہیں ہوگا. اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرکزہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی جو ویڈیوز ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.